बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 5th। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे और खैरियत से होंगे। ओके ग्रेड 5th, अब हमारी उर्दू की क्लास है, ठीक है? ओके, सो हम अपनी उर्दू की क्लास में आज क्या काम करने जा रहे हैं आपको पता है? आज हम उर्दू की क्लास में एक नया लेसन स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका उन्वान है रोशन सितारे। ये पेज है 20, तो शाबाश, बी रेडी। अपने बुक्स ओपन करें, पेज नंबर 20 खोलें, ठीक है? और ये जो हमारा न्यू टॉपिक है जिसका नाम है रोशन सितारे, पेज 20, ठीक है? ये ओपन करके अपने सामने रखें और मेरे लेक्चर को गौर से सुने ताकि जो मैं पढ़ा रही हूँ उसको आप अच्छी तरीके से समझ जाए, ठीक है? वेरी गुड। ओके ग्रेड 5th, डू यू नो कि आज इस नया जो सबक है हमारा रोशन सितारे, इसमें हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? किसी को अंदाज़ा है? हम इस सबक में खुलफाए राशिदीन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? आप में से कितने बच्चे खुलफाए राशिदीन के बारे में जानते हैं? हमारे कितने खलीफा थे, किसी को पता है? आप में से कोई बच्चा उनके नाम जानते हैं? हमारा पहला खलीफा कौन था, दूसरा खलीफा, फिर तीसरा खलीफा और चौथा खलीफा? अगर आप में से कोई बच्चा नहीं जानता तो अभी मैं थोड़ा सा आपको इस सबक का खुलासा और इस सबक की जितनी भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपके साथ मैं इस वीडियो में शेयर करूँगी, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है? वेरी गुड। ओके, सो ये है हमारे खुलफाए राशिदीन के नाम। हमारे 4 खलीफा थे, ठीक है? उनमें सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु, ठीक है? ये हमारे 4 खुलफा थे। तो आज जो सबक जिसका उन्वान है रोशन सितारे, इस सबक में हम अपनी इन खुलफाए राशिदीन और इनकी ज़िंदगी, मतलब इनकी हर एक की ज़िंदगी का जायज़ा लेंगे, ठीक है? तो इस सबक में जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम खुलफाए राशिदीन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है? तो स्टूडेंट्स, हमें पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वफ़ात पाए और उनकी इस दुनिया से चले जाने के बाद इन्हीं खुलफाए राशिदीन की जो ज़िंदगी है, अगर हम हर एक की ज़िंदगी का अलग अलग जायज़ा ले लें तो उनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशाल राह है, ठीक है? मतलब उनकी ज़िंदगी का मुताला करके, उनकी ज़िंदगी के हर सफ़े का मुताला करके हमें हर मामले में और हर मसले में हमें रहनुमाई मिलती है, ठीक है? खुलफाए राशिदीन खलीफा होते हुए भी उन्होंने एक आम सादा सी ज़िंदगी गुजारी, ठीक है? बहुत आजिज़ी और इंकिसारे से उन्होंने अपनी ज़िंदगी बसर की और मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना करना पड़ा उनको। अपनी ज़िंदगी में भी उन्होंने मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना किया ताकि वो अपनी अमली ज़िंदगी और किरदार से ये साबित करे कि हमें एक कामयाब ज़िंदगी कैसी गुजारनी है, ठीक है? ताकि हमें ये सबक दे दे। उन्होंने अपने किरदार, अपने आमाल से हमें एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने का सबक दिया, ठीक है? तो आज हम उनकी ज़िंदगी का मुख्तसर सा जायज़ा लेंगे, हर एक के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे जो आपके सबक से भी रिलेटेड है। तो सबक की पढ़ाई से पहले हम इस सबक का खुलासा बयान करेंगे, ठीक है? और इनके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ेंगे ताकि जब हम पढ़ाई करें तो आप लोगों के लिए आसानी रहे, ठीक है? तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हमारे पहले खलीफा थे, ठीक है? आप रज़ियल्लाहु अन्हु तिजारत करते थे, ठीक है? इस्लाम कबूल करते ही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी सारी रकम अल्लाह ताला की राह में ख़र्च किया, ठीक है? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास जितना भी रकम था, जितना भी पैसा, माल, जायदाद, जितनी भी चीज़ें थी उनके पास उन्होंने अल्लाह के राह में दिया, ठीक है? एक दफ़ा क्या हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को अल्लाह ताला की राह में माल जायदाद या फिर जो भी उनके पास था थोड़ा बहुत
بہت جو ہے وہ اللہ کی راہ میں دینے کا حکم دیا۔ اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس بہت سا مال تھا، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا کیا کہ انہوں نے اپنے مال کا آدھا حصہ، ٹھیک ہے، انہوں نے اپنے مال کا آدھا حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں پیش کیا۔ تو ان کی زندگی سے ہمیں بہت سی جو ہے وہ ایک اچھی مثال مل جاتی ہے کہ کس طرح انہوں نے فیاض دلی اور کشادہ دلی کا اظہار کیا، ٹھیک ہے، کہ اپنے مال کا آدھا حصہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا۔ دوسرے نمبر پر ہمارے ساتھ ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے، یہ مسلمانوں کی دوسرے خلیفہ تھے۔ اچھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ تھے تو اپنے خلافت کے دور میں وہ رات کو دیر دیر تک گلیوں کوچوں میں سفر کرتے تھے۔ گلیوں کوچوں میں سفر کرتے ہوئے وہ یہ جاننے کی کوشش کرتے تھے کہ کسی کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، اگر کسی کو کوئی ضرورت، کسی چیز کی بھی ضرورت ہو یا کسی کو کسی چیز کی بھی ضرورت ہو تو میں اپنے ہاتھوں مبارک سے ان کی خدمت کر سکوں۔ تو آپ دیر دیر تک کیا کرتے، گلیوں کوچوں میں گھومتے رہتے تھے، اور جن لوگوں کو مدد کی ضرورت ہوتی تھی یا کسی چیز کی ضرورت ہوتی تھی تو آپ کیا کرتے، آپ ان کو وہی چیز عطا فرماتے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے بھی جو ہے وہ بڑی سادگی سے اور بڑی عاجزی سے اپنی زندگی گزاری، ٹھیک ہے، اور خلیفہ ہونے کے باوجود انہوں نے ایک عام آدمی سے بھی زیادہ جو ہے وہ زیادہ عاجزی اور انکساری کا مظاہرہ کیا، ٹھیک ہے۔ تیسرے نمبر پر ہمارے پاس جو ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہے۔ اچھا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، ان کو غنی کا لقب اس لیے ملا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت کچھ عطا فرمایا تھا، ٹھیک ہے، ان کا مال جائیداد پیسہ بہت زیادہ تھا، ٹھیک ہے، لیکن ان کے باوجود انہوں نے کیا کیا، ہمیشہ مسلمانوں کی خدمت اور مسلمانوں کی جتنی بھی اگر کوئی بھی مسئلہ تھا تو ان کے حل کرنے کے لیے ہمیشہ ہر میدان میں وہ آگے رہے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب مسلمانوں نے مکہ سے مدینے جو ہے وہ ہجرت کی تو ان دنوں جو ہے وہ مسلمانوں نے چونکہ اپنا سب کچھ جو ہے وہ مکہ میں چھوڑ آئے تھے، تو مدینے میں جب وہ آ گئے تو ان کو مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ ان کو پانی جو ہے وہ نہیں ملتا تھا، صاف پانی یا میٹھا پانی جو پینے کے قابل ہو مدینے میں بہت کم ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ مدینے میں ان دنوں صرف ایک کنواں تھا جسے میٹھے پانی کا کنواں یا بیر روما کہا جاتا ہے، وہ میٹھے پانی کا کنواں تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ کنواں کسی یہودی کی ملکیت میں تھا، مطلب یہودی اس کا مالک تھا۔ تو ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان کیا کہ جس نے بھی یہ کنواں خریدا اور مفت میں مسلمانوں کو جو ہے وہ پانی دیا تو اس کے لیے جنت ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے یہ سنا تو وہ خاموشی سے اس یہودی کے پاس چلے گئے اور ان سے وہ کنواں جو ہے وہ بڑی قیمت میں، بہت بھاری قیمت دے کر جو ہے وہ کنواں خریدا، اور پھر اعلان فرمایا کہ مسلمانوں کے علاوہ یہودی، عیسائی اور مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی اس کنویں سے بغیر کسی قیمت کے مفت میں پانی لے کے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کی سخاوت اور فیاض دلی کی مثال ہے۔ اچھا، لاسٹ پہ ہمارے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو ہمارے چوتھے خلیفہ تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ جو ہے بہت دلیر اور بہت بہادر تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہر جنگ میں بڑی بہادری اور دلیری کا مظاہرہ کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اسد اللہ یعنی اللہ کا شیر کا لقب بھی دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے، گریڈ 5 تو ہمیں خلفائے راشدین کی زندگیوں سے انصاف، بہادری اور محنت سے روزی کمانے کا سبق ملتا ہے۔ ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ہم انصاف، بہادری، عدل اور محنت کا مظاہرہ کریں، یہی ایک کامیاب زندگی گزارنے کا بہترین ذریعہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان خلفائے راشدین کی زندگی کا اچھے سے جو ہے وہ جائزہ لے لیں اور وہی عادتیں اور وہی طریقے اور وہی چیزیں جو ہے وہ اپنائیں جنہوں نے اسی ٹائم جو ہے وہ اس وقت پرانے زمانے میں جب انہوں نے ان کاموں کا مظاہرہ کیا تھا۔ اگر انہوں نے بہادری اور انصاف،
عدل، محبت، محنت، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہمیں اپنانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو روشن ستارے کہہ کے فرمایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی وجہ ہے ان کو روشن ستارے اس لیے کہا ہے کیونکہ ہماری ان تاریک زندگی میں جہاں ہمیں مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو جب بھی ہم ان کی زندگی کو اسٹڈی کریں گے، ان کی زندگی کو مطالعہ کریں گے، تو پھر کیا ہوگا، ہمیں ان کی زندگی سے ہر چیز کے بارے میں رہنمائی ملے گی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو ان کے راہ پر یا ان کے طور طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ٹھیک ہے، آمین۔